غریب یاد رکھنا ہمیشہ کہ جو دعوت کا کام کرنے میں حالات کے درست ہونے کا انتظار کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ایسے ہو کے حالات کو بھی درست نہیں کرتے اور سمجھتے تھے کہ جو حالات میں کام چھوڑ دیں گے وہ اس سے برے حالات کو دعوت دینے والے ہیں انتظار کر رہے ہیں ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں کہ ہم انتظار کر رہے ہیں اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے اونٹ کام کریں گے کام تو کرنا ہی ہے لیکن ابھی نہیں کریں گے ابھی بھی انتظار کر رہے ہیں یہ اونٹ کیا کہتے ہیں اونٹ کس کروٹ بیٹھے یہ اتنا حماقت کا جملہ ہے حقیقت یہ ہے کہ اونٹ کسی کروٹ نہیں بیٹھتا آپ دیکھیں اونٹ بیٹھتا کسی کروٹ بالکل نہیں سارے جانور بکری سے لے کر بھینس تک سب کروٹ سے بیٹھتے اونٹ کروٹ سے نہیں بیٹھتا اونٹ سیدھا بیٹھتا ہے سیدھا بیٹھتا ہے تو یہ انتظار کرنا اونٹ کی کروٹ کا اس کا انتظار کرنا بیکار ہے انتظار کرنا فضول ہے جی ہاں یہ کسی کروٹ بیٹھتا ہی نہیں ہے تم اس جانور کی کروٹ کا انتظار کر رہے ہو جو کسی کروٹ سے نہیں بیٹھتا ایسا نہیں ہے بلکہ کام کرو کام کا کمال ناگواری میں کرنا ہے اچھے حالات میں تو مناسب بھی کام کر لیا کرتے تھے سیدھی بات ہے موافق حالات میں تو ہم بھی کر لیں گے جی ہاں مناسب کہتے تھے لوکان عرضا قریبا وسطا قاصدا تدعوك وہ دیکھیں گے حالات موقع محل کر لیں گے کام یہ کیا کمال ہے صحابہ فرماتے ہیں ہم نے ساری خیریں پائی ہیں ناگواریوں میں ساری خیریں پائی ہیں ناگواریوں میں اچھے حال میں تو مناسب بھی کر لیا کرتے تھے کام وہ دیکھتے تھے موقع ہے موقع ہے کرنے کا کر لو وہ موقع ہے نکلنے کا نکل جاؤ تو ہم نے ایک بات رکھی ہے یہ صبر بہت بنیادی چیز ہے اس سے زیادہ تربیت اور ترقی کا کوئی اور ذریعہ نہیں ہے نبی کو حکم ہے اس کا تصبر وما صبر کا الا باللہ آپ صبر کیجئے آپ صبر کیجئے آپ صبر کیجئے آپ صبر کیجئے مزید شارٹ کلپ بیانات کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں جزاک اللہ